तब्दीली वहां नहीं रही, तब्दीली क्यों निकाला मुझे? तो हम आपकी भी इंसेंट बजा देंगे। The United States ended 20 years of war in Afghanistan. जी अस्सलाम वालेकुम। आज के दिन की सबसे बड़ी खबर जिसके साथ हम प्रोग्राम का आगाज़ भी करेंगे। सुप्रीम कोर्ट में आज खुद नोटिस केस की समाअत हुई पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन में ताख़ीर के मामले के हवाले से। अब बुनियादी सवाल तो ये पैदा होता है कि क्या इलेक्शन में वाकई ताख़ीर हो रही है। 14 और 17 जनवरी को पंजाब और KP की असम्बलियाँ तहलील हुई थी। आइन के मुताबिक 90 डेज़ के अंदर इलेक्शन तो करवाना है, लेकिन अभी तक किसी भी फरीक ने इलेक्शन करवाने से इनकार नहीं किया। यहाँ तक कि जो बुनियादी फरीक है इलेक्शन कमीशन जिसने इलेक्शन करवाना है, उसने अभी तक ये नहीं कहा ऑफिशियली सरकारी बाज़ाब्ता तौर पे कि वो इलेक्शन नहीं करवा रहे। किसी ने हाथ खड़े नहीं किए, बावजूद इसके कि हुकूमत ने फंड्स देने से, सिक्योरिटी देने से, मातहत अदलिया ने अपना अमला देने से एक गुरेज किया है, इनकार किया है, लेकिन 90 डेज़ के अंदर इलेक्शन करवाने से इलेक्शन कमीशन ने इनकार नहीं किया। तो सबसे बुनियादी सवाल ये क्रिएट होता है समझने के लिए, अवाम के समझाने के लिए कि क्या खुद नोटिस केस बनता है जबकि 90 डेज़ अभी मौजूद हैं, अभी ताख़ीर नहीं हुई, किसी भी वक्त इलेक्शन की डेट अनाउंस की जा सकती है। बुनियादी सवाल। दूसरा, सुप्रीम कोर्ट जिन 3 सवालात की बुनियाद पे ये सुमोटो ले रही है, एक सवाल तो ये है सुप्रीम कोर्ट के सामने कि प्रोविंशियल असम्बली तहलील होने के बाद इस असम्बलियों के इंतखाबात की तारीख मुकर्रर करने का आइनी इख्तियार किसके पास है, क्योंकि प्रेसिडेंट ने खुद तारीख दे दी थी। सो ये एक चीज़ डिफ़ाइन हो जाएगी। इंतखाबात करवाने की आइनी ज़िम्मेदारी कब और कैसे अदा की जाएगी, कैसे अदा होगी, और आम इंतखाबात के इनेकाद के लिए विफाक और सूबों की आइनी ज़िम्मेदारियाँ और फ़राइज़ क्या है। 9 रुकनी लार्जर बेंच आज बैठा जिसमें बड़ी इंटरेस्टिंग सिचुएशन क्रिएट हुई। जस्टिस अतर मिनल्ला, जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने इस बेंच की तश्कील पे एतराज़ात उठा दिए। जस्टिस जमाल ने यहाँ तक कह दिया कि ये खुद नोटिस का केस नहीं बनता। जस्टिस मज़ाहिर नकवी के हवाले से पाकिस्तान बार काउंसिल का भी एलामिया आ चुका है और एक रेफरेंस उनके खिलाफ जा चुका है कि उनकी मुबैना ऑडियो लीक और उनके असासों की तहकीकात करवाई जाए। तो जस्टिस मज़ाहिर नकवी का इस बेंच का ताहाल हिस्सा रहना ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। जस्टिस एजाजुल एहसन, जस्टिस मज़ाहिर नकवी पे नून लीग जो कि इस सारे इलेक्शन प्रोसेस की एक फ़रीक है, उसने भी एतराज़ात उठा दिए हैं और उसने भी एक प्ली रखी थी कि जो भी केसेस जिनमें नून लीग मुतासरा फरीक हो तो ये दोनों जज साहिबान इस बेंच का हिस्सा ना बने। बहरहाल एक बहुत तारीख़ी केस है, तारीख़ी सुमोटो केस है। सुप्रीम कोर्ट का अपना इख्तियार भी आइडेंटिफाई हो जाएगा कि इलेक्शन करवाने की जिम्मेदारी अगर दूसरे आइनी इदारों की है, ख़ासतौर पर इलेक्शन कमीशन की है, तो क्या सुप्रीम कोर्ट उस केस को अज़ खुद सुन सकती है? क्या ये आइनी इदारों के इख्तियार के दरमियान तजावुज़ करना या इंटरफेयर करने की जुरिस्डिक्शन इसकी बनती है कि नहीं बनती? बहरहाल जैसे मैंने पहले गुजारिश की, बहुत तारीख़ी केस है, डिबेट अभी इस पर शुरू होगी। कल के लिए नोटिस हो चुके हैं और ये डिबेट जनरेट होगी तो जो कानून में, आइन में लकूनाज या जो वेग या जो वैक्यूम पाया जाता है वो भी डिफाइन हो जाएगा। लेकिन इसके साथ साथ जज साहिबान का कंडक्ट, बेंचेस की तश्कील, ख़ासतौर पे इस 9 रुकनी लार्जर बेंच में 2 सीनियर मोस्ट जजेस आफ्टर चीफ जस्टिस, जस्टिस काजी फाइज ईसा एंड जस्टिस सरदार तारिक मसूद शामिल नहीं किए गए। उस पर भी सवालात उठाए जा रहे हैं। पाकिस्तान बार काउंसिल ने भी उस पर सवाल उठाया है। इन तमाम मामलात पे बात करेंगे और इस लीगल केस का जो पॉलिटिकल आस्पेक्ट है, नून लीग, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किस तरह से इसको देख रही है, कौन इंतखाबात से भाग रहा है, कौन इलेक्शन करवाना चाहता है, इन चीज़ों को भी आज हम प्रोग्राम में आइडेंटिफाई करेंगे। प्रोग्राम के फ्लोर को डिबेट, डिस्कशन, क्वेश्चन आंसर्स के लिए ओपन करते हैं। मेरे पास आज बहुत ज़बरदस्त, बहुत रिच पैनल मौजूद है। सबसे पहले शुएब शाहीन साहब, सदर हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के। इनकी पिटीशन भी सुप्रीम कोर्ट में गई हुई है अलग से इलेक्शन करवाने के हवाले से, और आज सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट ने इनकी पिटीशन का हवाला भी दिया इस केस की समाअत में, और सुप्रीम कोर्ट के सामने जाके आज इन्होंने कुछ अपने मुकदमे को डिफेंड भी किया है। राजा खालिद महमूद एडवोकेट साहब, साबिक डिप्टी अटॉर्नी जनरल रह चुके हैं, सीनियर कानूनदान हैं, वो मौजूद हैं हमारे साथ। इफ्तिखार अहमद साहब सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं, और पॉलिटिकल एरेना से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इब्राहिम खान साहब मौजूद हैं, और मुस्लिम लीग नून के सेनेटर राना मकबूल साहब मेरे साथ मौजूद हैं। शुएब शाहीन साहब,
سب سے پہلے یہ آئیڈینٹیفائی کر لیا جائے کہ الیکشن میں ابھی تاخیر تو ہوئی نہیں, الیکشن کمیشن نے ابھی انکار تو کیا نہیں, تو از خود نوٹس کیوں؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ از خود نوٹس اور ہماری پٹیشنز دونوں اکٹھے لگی ہیں. انکار اس انداز میں سامنے نظر آ رہا ہے کہ الیکشن کمیشن کو منیمم ٹائم جو چاہیے وہ 50+ ڈیز چاہیے فار دی پرپز آف ہولڈنگ فری اینڈ فیئر الیکشنز. اس کے لیے نامینیشن فارم جمع کرانے ہیں, اس کے لیے پروسیجر ہے, اس کے سارا سسٹم ہے, نامینیشنز آئیں گی پولیٹیکل پارٹیز سے, پولیٹیکل پارٹیز کی پارٹیسپیشن ہے, جلسے جلوس ہے, جو بھی طریقہ کار سیکشن 57 سب سیکشن 2 میں لکھا ہوا ہے اس کے مطابق پروسیڈ کرنا ہے. یہ سارا الیکشن کمیشن نے کرنا ہے. اب ریٹرننگ افسر مقرر کرنے ہیں, ساری جو ڈیوٹیاں کرنی ہیں وہ سارا کچھ ہونا ہے. اب اس کے لیے 50+ ڈیز منیمم ہے. اب یہاں 40 ڈیز آلریڈی گزر چکے ہیں. اس لیے ہم نے تو 15 دن پہلے پٹیشن یہ فائل کی تھی. ہم نے تو یہ ریکویسٹ کی تھی کہ اس کو فوری طور پر اس کو فکس کیا جائے اور ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ کی جائے. ان دی مین وائل 2 ڈیولپمنٹ ہوئی. ایک لاہور ہائی کورٹ نے فیصلہ دے دیا جس کے خلاف ICA پینڈنگ ہے, اور پشاور ہائی کورٹ میں بھی میٹر سب جوڈس ہے. اسی طرح پریزیڈنٹ آف پاکستان نے ان دی مین وائل آرڈر کر دیا ہے کہ 57(1) کے تحت یہ ڈیٹ ہے جو کہ انہوں نے دی ہے 9 اپریل. اور یہ وہ ڈیٹ ہے جو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے پروپوز کی تھی 9 سے 13 تک کے درمیان کوئی بھی ڈیٹ دے دیں گورنرز کو. اب گورنرز نے انکار کر دیا, پریزیڈنٹ نے پاورز ایکسرسائز کر دی. پولیٹیکل تو قیاس ہے یا نہیں ہے, انسرٹنٹی ہے کہ الیکشن ہوگا یا نہیں ہوگا, لیکن کانسٹیٹیوشنل ایمبیگوٹی پیدا ہو گئی, کیونکہ کانسٹیٹیوشن کی تشریح کا اختیار بہرحال سپریم کورٹ کو ہے کہ یہ پاورز کس کے پاس ہے, کون یہ پاور ایکسرسائز کا اختیار کس کے پاس ہے آئین کی. دیکھیں آئین کی امپلیمنٹیشن تمام ایگزیکٹو اتھارٹیز نے کرنا ہے. جو ایگزیکٹو جو اسٹیٹ مشینری موجود ہے وہ سب نے جس کی جو ذمہ داری ہے اس نے وہ ادا کرنی ہے. آئین کی تو ایگزیکیوشن سپریم کورٹ نے خود بھی کرنی ہے. آئین کی تشریح اب یہاں ابہام جو پیدا ہوا, لیکن الیکشن کی کوئی متاثرہ فریق یا کوئی ڈائریکٹ اسٹیک ہولڈر تو نہیں ہے نا سپریم کورٹ, عدالتیں ڈائریکٹ اسٹیک ہولڈر تو نہیں ہے نا الیکشن کے اندر. پلس اس سے پہلے بھی ایمرجنسی کی سچویشن میں پاکستان میں الیکشنز تاخیر سے ہوتے رہے ہیں, بٹ ہوتے رہے ہیں. دیکھیں سپریم کورٹ فائنل اتھارٹی ہے, کسٹوڈین آف دی کانسٹیٹیوشن کی, اور انہوں نے قسم اٹھائی ہے کہ ہم نے اس آئین کو پروٹیکٹ کرنا ہے, اس کو انفورس کرنا ہے, اور اس کے تابع جو اگر کوئی غلط ہوگی آئین کی پاسداری ہم نے کرنی ہے. اب اس آئین کے تحت اس میں 3 اب پٹیشنز آ گئی ہیں. ایک سو موٹو پٹیشن ہے, دوسری پٹیشن ہماری ہے اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسیشن کی, اور دیٹ از اونلی فار دی پرپز کہ آئین کی بالادستی اور قانون کی حکمرانی ہونی چاہیے, اور 90 ڈیز کے اندر الیکشن کا مطلب ہے 90 ڈیز میں الیکشن ہونے چاہیے, نو ایکسکیوز. اب تیسری پٹیشن بھی آ گئی ہے. وہ تیسری پٹیشن ہے اسپیکرز آف دی بوتھ پروونسز. اب ایک ہے پنجاب کے, ایک ہے کیونکہ اسپیکر تو ڈیزالو نہیں ہوتے نا, اسپیکر تو رہتے ہیں اگلی اسمبلی تک, اگلے اسپیکر کے آنے تک, اور اسپیکر آف دی جو اسمبلی ہے KPK کے ان لوگوں نے بھی پٹیشن فائل کر دی ہے. تینوں کو کلب کر کے اس میں نوٹسز ہو چکے ہیں. ایک بات صرف میں کلیریفائی کر دوں, جمال مندوخیل صاحب نے بینچ کے اوپر اعتراض نہیں کیا, انہوں نے اعتراض یہ کیا ہے کہ جناب یہ جو سو موٹو ایکشن ہے یہ نہیں ہونا چاہیے, یہ ان دی پریزنس آف جی پٹیشن جب آ گئی ہیں تو سو موٹو نوٹس نہیں ہونا چاہیے. پھر ایک اور بات ہے, اطہر من اللہ صاحب اور منصور علی شاہ نے بینچ کے اوپر اعتراض نہیں کیا, انہوں نے اعتراض اس بات پہ کیا ہے کہ کیوں نہ ایک کوسچن آف لا فارمولیٹ کریں, کیوں نہ جو اسمبلی ہیں اگر بغیر کسی وجہ کے ڈیزالو ہوئی ہیں تو کیوں نہ ہم ان کو ریسٹور کر دیں. یہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. بھی انہوں نے کہا ہے کہ آگے چل کے ڈیبیٹ ضرور کریں. اگر اسمبلیاں بحال ہو جاتی ہیں تو پھر تو یہ سارے کا سارا سینیریو آل ٹوگیدر چینج. انہوں نے یہ بات کی ہے کہ اگر ہم اس طرف چلے جائیں تو ہمیں اسسٹ کریں. صرف ایک بات, مظاہر اکبر نقوی کے خلاف پاکستان بار کونسل نے ابھی ریفرنس فائل نہیں کیا, یہ ایک انفارمیشن ہے. یہ ایک داؤد ایڈوکیٹ ہیں, ان کی طرف سے ریفرنس چلا گیا ہے, وہ چلا گیا ہوگا بٹ ناٹ فرام پاکستان بار کونسل. انہوں نے کہا ہے کہ ہم کر سکتے ہیں یا کریں گے. PBC کا اعلامیہ آیا ہے کہ جسٹس مظاہر کو از خود الگ ہو جانا چاہیے, لیکن ریفرنس نہیں فائل کیا. ریفرنس میاں داؤد کی طرف سے ہوا ہے جو ہمارے پروگرام میں آج ہیں بھی, آگے چل کے ان سے ذرا بات کر لیں گے. راجہ خالد صاحب, شعیب شاہین صاحب نے تو اپنا پوائنٹ آف ویو دے دیا, آپ کا پوائنٹ آف ویو کیا ہے؟ سپریم کورٹ کی جورسڈکشن ہے کیونکہ وہ ڈائریکٹ اسٹیک ہولڈر تو نہیں ہے الیکشن کے میٹر میں, اور الیکشن کمیشن ابھی تک انکار نہیں کیا. واٹس یور ٹیک پلیز؟ ایک بات تو بڑی واضح ہے کہ سو موٹو نوٹسز کچھ عرصے سے آپ دیکھ رہی ہیں, پاکستانی عوام دیکھ رہے ہیں, لیگل فریٹرنیٹی دیکھ رہی ہے کہ تواتر سے لیے جا رہے ہیں. ٹھیک. اور جس کی وجہ سے ایگزیکٹیو کے راستے میں بہت ساری رکاوٹیں بنی, پھر اور باقی ادارے اس سے مجروح ہوئے.
تو میرے خیال میں میری ذاتی رائے یہ ہے, میرا جو ہمبل ویو ہے وہ یہ ہے کہ یہ پری میچور سو موٹو نوٹس ہے, کہیں بھی ابھی کسی قانون کی, آئین کی کسی کلاز کی وائلیشن نہیں ہوئی. پھر جو دوسرا سوال آپ نے اس سے پہلے جو سپریم کورٹ کے سامنے بھی ہے, انہوں نے جو کویسچن فارمولیٹ کیا, یہ کس کا اختیار تھا کہ الیکشن کی ڈیٹ دے. اس میں کانسٹیٹیوشن بڑا کلیئر ہے. کانسٹیٹیوشن کا آرٹیکل 48 یہ کہتا ہے ویئر دی پریزیڈنٹ dissolves the National Assembly notwithstanding anything contained in clause 1. اے آ گیا اس کا, appoint a date, comma, not later than 90 days from the date of dissolution for the holding of general election to the assembly. آپ کی انڈرسٹینڈنگ کیا ہے اس کے متعلق؟ جی آپ کی انڈرسٹینڈنگ کیا ہے اس کلاس کے متعلق؟ اس کلاس کے متعلق یہ انڈرسٹینڈنگ ہے, اسے ملا کے اگر آرٹیکل 105 کے ساتھ پڑھیں گے تو ساری بات کلیئر ہوتی ہے کہ یہ پریزیڈنٹ کا ڈومین بنتا ہے اونلی ٹو دی ایکسٹینٹ آف دی نیشنل اسمبلی. نہیں, آگے جنرل الیکشن کی بات ہے نا, آگے جنرل الیکشن کی بات ہو رہی ہے نا, جنرل الیکشن پروونشل اسمبلیز بھی جنرل الیکشن میں فال کرتی ہیں نا. میں آتا ہوں, میں اس طرف آتا ہوں. اب اس کے ساتھ ہی آ گیا جی کہ آرٹیکل 105 اس کی سب کلاس ہے 3, ویئر دی گورنر ڈیزالوز دی پروونشل اسمبلی ناٹ وتھسٹینڈنگ, وہی ورڈنگ ہے جو آرٹیکل 48 کی ہے. وہاں پہ پریزیڈنٹ ہے, یہاں پہ گورنر ہے پروونشل اسمبلی. ناٹ وتھسٹینڈنگ اینی تھنگ contained in clause 1 he shall appoint a date, وہی اسی طرح سے کاما not later than 90 days from the date of dissolution. لیکن یہاں پہ تو گورننس, یہ ڈیبیٹ کہیں اور جا رہی ہے, یہاں پہ تو گورننس کہہ رہے ہیں نا کہ ہم نے تحلیل ہی نہیں کی تو ہم ڈیٹ دے نہیں سکتے. جی جی, میرا سوال یہ ہے کہ کیا سپریم کورٹ کی جورسڈکشن ہے؟ آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جورسڈکشن, یہ پری میچور ہے. جی پری میچور ہے. جی پٹیشنز پہ جانا چاہیے تھا جو کہ شعیب شاہین صاحب, دیکھیں نا پری پٹیشنز پہلے سے پینڈنگ تھی, وہاں پہ انہیں ٹیک اپ کیا جانا چاہیے تھا. اور پھر یہ جو بینچ کے حوالے سے بات آئی, آج پاکستان بار کونسل کا اعلامیہ آیا, اس پہ ان کی پریس ریلیز آ گئی کہ آپ سینئر 9 ججز کو کیوں نہیں لیتے. ٹھیک, یعنی جو پروپرائٹری ہے وہ یہ ڈیمانڈ کرتی ہے اور پریکٹس یہ ڈیمانڈ کرتی ہے کہ آپ پہلے 9 نمبر جو پہلے سینئر 3 9 ہیں, چونکہ یہ ہائی پروفائل کیس ہے اسی لیے 9 ممبرز بینچ تشکیل دیا گیا, تو لہٰذا پریکٹس اور پروپرائٹری کا تقاضا یہ ہے کہ آپ سینئر 3 9 لوگوں کو لیا جائے. اور پھر ایک جج صاحب جو جن کے خلاف ریفرنس پاکستان کی 6 بار کونسلز, بار ایسوسیشنز, اور اس کے علاوہ پاکستان بار کونسل, دے آر انٹینڈنگ ٹو فائل ریفرنس اگینسٹ ہم. اور جس طرح آپ نے بتایا بھی کہ ایک داؤد ایڈوکیٹ کی طرف سے ریفرنس چلا گیا, تو ان جج صاحب کو میرے خیال میں زیادہ بہتر یہی ہے کہ وہ ریکیوز کر دیں جب کہ سماعت کے لیے لگے, از خود اس سے الگ ہو جائیں جو اس سے پہلے ہوتا رہا, اور اس سینیریو میں جو ایک جج کو کرنا چاہیے. لیکن آج تو سماعت ہوئی ہے اور کل کی سماعت کے حوالے سے بھی لگ رہا ہے کہ جسٹس مظاہر خود کو الگ نہیں کریں گے, نہ چیف جسٹس اس بینچ کو ری کانسٹیٹیوٹ کریں گے. آپ کے نزدیک پی بی سی کا اعلامیہ یا یہ سب چیزیں سامنے رکھتے ہوئے جو آپ نے بھی ڈیفائن کی ہیں, بینچ تنازع کا شکار ہوا ہے کہ نہیں ہوا؟ جی بینچ تو ڈسپیوٹیڈ ہو گیا اس حوالے سے. یعنی جب آپ کے یعنی سینئر 3, یہ اس سے پہلے نہیں ہوا کہ کوئی ہائی پروفائل کیس ہو. ہائی پروفائل آپ خود کہہ رہے ہیں کہ جب 9 ممبرز کا بینچ آپ تشکیل دے رہے ہیں, اس سے اس کی امپورٹنس کا اندازہ ہوتا ہے. بینچ اگر ڈسپیوٹڈ ہو گیا آپ کے نزدیک تو پھر اس کا امپیکٹ کیا ہوگا اس کے ورڈکٹ پہ, جو بھی whatever that is. دیکھیں نا, یعنی وہ جو مشہور بات ہے جو لیگل ایک میکسم ہے کہ جسٹس should not only be done but also seen to have been done. وہ ہونا چاہیے, انصاف نہ صرف نظر آئے بلکہ ہوتا ہوا نظر آئے. جو میرے پولیٹیکل مہمان ہیں ذرا ان کے پاس میں آخر سے آؤں گی تاکہ آپ کی جو ایک پولیٹیکل بحث ہے وہ سب کی باتوں کا نچوڑ ہو سکے. افتخار احمد صاحب, آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ میں آپ کو سن پا رہا ہوں. ان دو چونکہ ماہرین بیٹھے ہیں, میرا ایک سوال لے لیجئے ان کے لیے. ان سے پوچھیے کہ جو گجرات میں ہندوستان میں جب اسمبلی ایسے ہی ڈیزالو ہوئی تھی تو اس میں جو ججمنٹ آئی تھی وہ کیا تھی؟ اٹ واز دا ججمنٹ ڈیلیورڈ بائی مسٹر کھرے, 3 ججز تھے, اور یہی سچویشن تھی کہ گجرات کی اسمبلی کو ڈیزالو کر دیا گیا تھا, اور اس میں مسئلہ یہ تھا کہ الیکشن ہوں گے یا نہیں ہوں گے. سیم کیس واز ہرڈ آن دا سیم پوائنٹس. ان جو ماہرین بیٹھے ہوئے ان سے پوچھیں اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں. دیٹ از نون as a special reference 1 2002 and reported in AIR Supreme Court 87 Gujarat Assembly election.
नहीं तो सर आप रहनुमाई फरमा देना कि उसके बाद फिर क्या वर्डिक्ट आया था और क्या होना चाहिए था या क्या हुआ था। मतलब उन्होंने नहीं माना था, उन्होंने कहा था कि ये इख्तियार नहीं है किसी के पास, ये जो वहाँ पे यहाँ पे हमारे 90 डेज है, वहाँ पे 6 मंथ का टाइम था। ठीक ठीक, किसका इख्तियार नहीं था सर, क्या इस फैसले में क्या लिखा गया था? इसमें ये लिखा गया था ये जो किया जा रहा है ये ठीक किया जा रहा है, इलेक्शन के लिए कोई पाबंदी नहीं, इलेक्शन कमीशन इज अथॉरिटी टू होल्ड द इलेक्शन। ओके ठीक है, यानी कि ये इंडिया में अब होल्ड किया गया था कि इलेक्शन कमीशन की अथॉरिटी है। गुजरात असेंबली इलेक्शन AIR 2000 सुप्रीम कोर्ट 87 स्पेशल रेफरेंस 1 ऑफ 2002। तो आप इसका समझते हैं कि आप समझते हैं कि इसका इत्लाक पाकिस्तान के हालात पे हो सकता है? नंबर 1, क्या ये प्रेसिडेंट हो सकता है सुप्रीम कोर्ट के सामने एक मिसाल के तौर पे? वाई नॉट, जब ये अदालतों में इतनी मोटी किताबें लेके जजेस अपने इतने मोटी किताबें लेके बहस करते हैं और रेफरेंस देते हैं, फलाने को दुनिया में ये हुआ, फलानी दुनिया में ये हुआ, तो ये भी एक केस है ना। इस केस को मैं पुट कर रहा हूँ और ये बैठे हुए माहिर कानून के माहिर, उनसे पूछें कभी इन्होंने इस केस के बारे में गौर किया। हाँ। अच्छा इफ्तिखार साहब, आपके नजदीक आपकी अपनी राय क्या है बतौर एनालिस्ट, एक सहाफी के तौर पे, कि इस वक्त जो सुप्रीम कोर्ट आई विल से इलेक्शन को होना चाहिए, ठीक बिल्कुल होना चाहिए, लेकिन विद इन 90 डेज या ताखीर का शिकार भी हो सकते हैं। सुन लो, इलेक्शन होना चाहिए फेयर एंड फ्री। अब फेयर एंड फ्री की यकीन दहानी देनी है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने, किसी जज ने नहीं देनी, ठीक एक, और 90 डेज हैं तो उस 90 डेज का जो इख्तियार मुझे दिया जा रहा है तो मुझे वो टूल्स भी दिए जाएं कि मैं अपने उस इख्तियार को इस्तेमाल कर सकूं। अगर वो टूल्स मेरे पास नहीं है तो फिर फेयर एंड फ्री इलेक्शन का जो तस्वर है वो कौन लाएगा, किधर से आएगा और कौन मानेगा। ठीक है, राइट। इब्राहिम खान साहब, नाउ कमिंग टू यू, आप लोग तो इस वक्त बहुत खुश मुतमईन होंगे कि सुप्रीम कोर्ट ने सुन लिया है, बहुत तारीखी केस है, वन वे और द अदर जो भी इसका फैसला आए, लेकिन जो इफ्तिखार अहमद साहब कह रहे हैं कि इलेक्शन करवाना इलेक्शन कमीशन की ही जिम्मेदारी है, उसके पास तमाम टूल्स होने चाहिए, तमाम चीज़ें उसके पास होनी चाहिए। इब्राहिम खान साहब, जब तक वो नहीं होंगे फ्री एंड फेयर इलेक्शन का जो आपका भी मुतालबा है कैसे पूरा होगा? देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो कोई इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन पे डिपेंड नहीं करता, या इंडिया का वो गुजरात जो है वो पाकिस्तान की टेरिटरी में फाल नहीं करता कि वहाँ की अगर हाई कोर्ट ने या सुप्रीम कोर्ट ने कोई जजमेंट दी है तो उसको हम एज अ गाइडिंग लाइट लें। हमने अपने कॉन्स्टिट्यूशन को अपने मुल्क की जोग्राफियाई हदूद के अंदर बैठ के उसको देखना है, ठीक, और उसमें 90 डेज से ऊपर जाने का किसी सूरत सवाल ही पैदा नहीं होता, और वो एक दिन भी ऊपर की इजाजत जो है कॉन्स्टिट्यूशन नहीं देता। अदरवाइज लेकिन सर पाकिस्तान में हुआ है ना, पॉलिटिकल प्रेसिडेंट तो है, पॉलिटिकल पार्लियामेंट्री इलेक्टोरल प्रेसिडेंट तो है पाकिस्तान में, हुआ तो है ना ऐसा? नहीं, अगर किसी ने किया है तो वो अनलॉफुल है, इलीगल है और नहीं होना चाहिए। अभी भी जो है सर उसके तहत इलेक्शंस हुए हैं, जनरल इलेक्शन हुए, हुकूमतें बनी। इब्राहिम खान साहब नई तारीख लिख रहे हैं। वो तो आप तो उठा के देख ले ना, पीछे 36 साल की या 40 साल की 50 साल की हिस्ट्री उठा के देख ले, वो तो एब्रोगेशन ऑफ द लॉ होती रही है, मार्शल लॉज लगते रहे हैं, किसी पर आर्टिकल 6 नहीं लगा, वो दैट्स अ डिफरेंट स्टोरी। लेकिन हकायक नामे की तरफ अगर हम जाएं तो हकायक नामा ये है कि कॉन्स्टिट्यूशन है और उसकी प्रोटेक्शन जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का हक है, और वो कानून के मुताबिक अपनी वर्डिक्ट देंगे। वर्डिक्ट देने के बाद भी उस पर अमल दरामद होता है या नहीं होता है, एग्जीक्यूटिव उस पर अमल दरामद करती है या नहीं करती है, तो ये फिर एक और बहस उसमें चले जाएंगे। सर ये तो आप एक तरह से वर्डिक्ट सुना रहे हैं ना कि सुप्रीम कोर्ट शायद ये कह देगी कि इलेक्शन करवाएं, वो तो कोई और वर्डिक्ट भी हो सकता है ना, मिसाल के तौर पर सूबाई असेंबली की बहाली भी हो सकती है। आप ये तो एज्यूम ना करें कि सुप्रीम कोर्ट एक ही वर्डिक्ट देगी इलेक्शन करवाने हैं जी, मैं तो या सुप्रीम कोर्ट तारीख तो नहीं देगी इलेक्शन की, वो इलेक्शन की देगी, या मैं किसी किस्म की कोई प्रेडिक्शन नहीं दे रहा इस बारे में हरगिज, क्योंकि मामला सब जुडिस है। इसमें जो भी सुप्रीम कोर्ट जो है उसको डिफाइन करेगी, वो बैठे हुए भी लॉ को डिफाइन करने के लिए है। कॉन्स्टिट्यूशन का कोई अगर कोई मैटर ऐसा आ जाता है जो एम्बिग्विटी आ जाती है जिसमें या क्लैरिटी किसी को नहीं है,
تو جو وہ ڈیسائیڈ کریں گے وہ all parties have to accept that. This is very simple. all parties would have to accept that. رانا مقبول صاحب، آپ کی حکومت نے جواب بھی دینا ہے، اٹارنی جنرل نے تیاری کا آج وقت بھی مانگا فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے کل بیسک چیزوں پہ، لیکن ایکچولی جو ڈیٹیلڈ ہے وہ اب منڈے کو ہوگی. لیکن اب آپ لوگوں کی حکومت کو جواب دینا ہے کہ آپ لوگ پیسے کیوں نہیں دے رہے، آپ کی فائنانس منسٹری، آپ لوگ نفری کیوں نہیں دے رہے سیکیورٹی کے لیے، آپ کی ڈیفنس منسٹری، یہ جواب آپ لوگوں کو دینے پڑیں گے رانا مقبول صاحب. ہاں جی بالکل، سارے جو اسٹیک ہولڈرز ہیں ایکسپلین کریں گے اپنی اپنی پوزیشن. اور جیسے ابھی افتخار نے کہا، افتخار صاحب نے، کو جو ٹولز چاہیے الیکشن کمیشن کے پاس ریکوزٹ ٹولز وہ مہیا کرنے ضروری ہیں، تبھی تو وہ الیکشن کنڈکٹ ہو سکتے ہیں، ادروائز تو نہیں ہو سکتے. میں ایک عرض کروں تو وہ ٹولز آپ نے پرووائڈ کرنے ہیں نا سر، پیسے، سیکیورٹی. جی وہی ہے، وہی عرض کر رہا ہوں. تو دیکھنا ہے افتخار صاحب کچھ کہہ رہے ہیں اویلیبل ریسورسز کیا ہیں ہمارے پاس. لیکن ایک بات جو عدلیہ نے بھی دینے ہیں، بالکل ٹھیک ہے. طیب شاہین صاحب نے بڑا ہی کام کی بات کی ہے. شعیب شاہین صاحب، ہاں جی شعیب شاہین صاحب یہ بڑے شائننگ قسم کے جورسٹ ہیں، میں ان کو سنتا رہتا ہوں، ہمیشہ وزڈم کی بات کرتے ہیں. انہوں نے کہا کہ جی سب نے قسم کھائی ہے، جتنے لارڈ شپس ہیں سبھی نے قسم کھائی ہے کہ وہ آئین کی حفاظت کریں گے اور لا کی حفاظت کریں گے، رائٹیسنس کی حفاظت کریں گے، سچائی کی حفاظت کریں گے. ٹھیک. تو کیا جو منیر نے قسم کھائی تھی اس نے بھی تو قسم کھائی تھی نا، شیخ انوار الحق صاحب نے بھی تو کھائی تھی نا، ارشاد حسن خان صاحب نے بھی کھائی تھی نا، ثاقب نثار صاحب نے بھی کھائی تھی، دوسری طرف کارنیلس نے بھی کھائی تھی، اور حمود الرحمان صاحب نے بھی کھائی تھی، اجمل میاں صاحب نے بھی کھائی تھی، رانا بھگوان داس نے بھی کھائی تھی. کیا ان قسموں میں کوئی فرق ہے؟ میں دعا گو ہوں اللہ سے جو بعد میں نے 4 نام لیے ہیں، اس طرح کی قسم ہو، اس کی تاثیر بھی وہی ہو، تو پھر تو اس کے بہت اچھے نتائج نکلیں گے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن اگر یہ ہو گیا، اللہ معاف فرمائے، کہ 63 اور 3A والی انٹرپریٹیشن ہو گئی کہ جرم ہوا ہی نہیں، پہلے سزا دے دی گئی تھی، اس کا پھر کیا کریں گے؟ یہ چونکہ وہاں شاہین صاحب ہوتے ہیں تو انشاءاللہ یہ مدد کریں گے عدالت کی، اور بار بار یاد کراتے رہیں گے کہ جی ایسے ہی کریں جیسے ہمارے بہت اعلیٰ ترین جوڈیشری کے سپر سٹارز نے کیا ہے. کوئی ایسی نئی انوویشن نہ ہو جس سے جسٹس جو ہے وہ جیپرڈائز ہو. لیکن سر مسئلہ یہ ہے نا کہ انصاف ہر ایک کو اپنی اپنی مرضی کا چاہیے. اب عدالتیں سپریم کورٹ مرضی کا انصاف تو نہیں دے سکتی نا، اور نون لیگ پہ تنقید یہی ہو رہی ہے کہ آپ کو مرضی کے جج بھی چاہیے. یا courts are not concerned about کہ کس کو فائدہ ہوتا ہے کس کو نہیں ہوتا. They have to be absolutely objective and according to law. یہ ہم چھوڑ دیں اس بات کو کون راضی ہوتا ہے. اسی پوائنٹ پہ سر زبردست پوائنٹ ہے آپ کا. اگر آپ کہتی ہیں کہ آپ اجمل اس کا انوار الحق کے فیصلے پہ خوش ہیں تو میں پھر مان لیتا ہوں آپ کی بات. نہیں سر زبردست پوائنٹ ہے آپ کا، زبردست پوائنٹ ہے. میں تو یہاں پہ ایک طالب علم کے طور پہ بیٹھی ہوں. فیصلے پہ خوش ہیں کہ وہ 3 سال دے دو اس کو آئین امینڈمنٹ کرنے کے لیے، تو پھر ٹھیک ہے. سر میں آپ سب کے سامنے ایک طالب علم کے طور پہ بیٹھی ہوں، میں سیکھ رہی ہوں جو لیگل ڈیبیٹ ہو رہی ہے. میں چاہتی ہوں کہ اس ڈیبیٹ پہ، اس پوائنٹ پہ مزید ڈیبیٹ جنریٹ ہو. شعیب شاہین صاحب، راجہ خالد صاحب، ابراہیم خان صاحب، افتخار صاحب مزید اس پہ ڈیبیٹ کریں، اور آپ بھی ان پٹ دیں رانا مقبول صاحب. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد یہ انٹرسٹنگ ڈیبیٹ یہیں سے کنٹینیو کرتے ہیں. اسٹے ود اس. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. شعیب شاہین صاحب 2-3 چیزیں آپ کی طرف سے رہنمائی مانگتی ہیں، قانونی رہنمائی مانگتی ہیں. دیکھیں سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ افتخار صاحب نے جو گجرات اسمبلی کا ایشو ٹیک اپ کیا ہے، اصل میں ہمارا آئین مختلف ہے، ان کے آئین مختلف ہے، اور پھر ہمارے ہاں لاز بھی مختلف ہیں. جو روپا تھا پرانا اوریجنلی، یعنی یہ جو پرانا قانون تھا 1976 والا، آج اس پہ ڈسکشن بھی بلکہ ہوئی ہے. سیکشن 11 اس کا بولتا تھا کہ وہ اس حالات میں الیکشن کمیشن یہ ڈیٹ دیا کرتا تھا. پھر ماشاء اللہ کے زمانے میں ایسا آیا کہ امینڈمنٹ ہوگی اور اس میں پریزیڈنٹ آف پاکستان کو یہ پاورز ڈیلیگیٹ ہو گئیں. اس کے بعد جب الیکشن ایکٹ 2017 آیا تو اس میں پریزیڈنٹ کی پاورز رکھ دی گئی. اس لیے ہمارے ہاں کانسٹیٹیوشن اینڈ لا دونوں نے اس میں ابہام ہے کہ کیا گورنر نے 105 کے تحت ڈیٹ دینی ہے. اب پنجاب والے کہتے ہیں کہ میں نے تو توڑی نہیں، اس لیے 105 میرے پہ اطلاق نہیں ہوتا.
غلام علی صاحب KPK والے اس کے اوپر اطلاق ہوتا ہے، لیکن اس نے اپنی پاور ڈیلیگیٹ کر کے الیکشن کمیشن کو بھیج دی. الیکشن کمیشن نے پروپوز کر کے ان دونوں کو بھیجا 9 سے 13 تک کر دیں. پریزیڈنٹ آف پاکستان نے 57(1) کے تحت پاورز اپنی ایکسرسائز کر لی. یہ ساری چیزیں آج اسی کویسچن کا حصہ ہیں کہ بھئی کس کے پاس پاورز ہیں. اس لیے پرنسپلز تو ہم ریفرنس کے طور پر دیتے ہیں، انڈیا کے ہوں یا دنیا کے کوئی بھی ججمنٹ ہو. کورٹ بھی ہوتے ہیں نا، کورٹ بھی ہوتے ہیں، ورڈکٹس میں کورٹ بھی ہوتے ہیں، لیکن جو پریزیڈنٹ کے طور پہ نہیں ہوتا. جو نہیں پریزیڈنٹ کے طور پر بھی ہوتا ہے، لیکن جو ایکچولی لا اگر ایگزیکٹلی سیم ہے، یعنی اس میں بھی اگر الیکشن کمیشن نے ڈیٹ دینی ہو اور یہاں بھی الیکشن کمیشن نے ڈیٹ دینی ہو، پھر تو ہم کہیں گے کہ اس میں یہ پرنسپل سملر ہے. اگر وہ مختلف ہو تو پھر اس لا کی انٹرپریشن اپنے اس لا کی ہوتی ہے جس لا کے مطابق ہم انٹرپریٹ کر رہے ہیں. آگے رانا صاحب نے بڑی خوبصورت بات کی. رانا صاحب کی بات کو میں آگے بڑھاتے ہوئے، جب جسٹس منیر صاحب نے نظریہ ضرورت ایجاد کیا تھا، اس دن سے لے کر آج تک ہم ہمیشہ کوئی اچھی مثال جوڈیشری میں نہیں پیدا کر سکے. لیکن ان کی اوتھ اس وقت کانسٹیٹیوشن ہی نہیں تھا جو اوتھ کی بات ہم کریں. 1956 میں پہلا کانسٹیٹیوشن آیا جو مارشل لاء کی نظر ہو گیا، اور اس کو 6 مہینے کا ٹائم بھی مشکل سے ملا جو وہ زندہ رہتا. جنہوں نے اس کانسٹیٹیوشن کو بنایا تھا انہوں نے ہی مل کے ایک لحاظ سے اس کو فارغ کر دیا. پھر جس طرح 62 کا آئین آیا اور اس کے مطابق فاطمہ جناح کو جس طرح غدار قرار دیا گیا، اور جو چلتے چلاتے ہم 73 تک پہنچے. 73 کے بعد بھی جس کا آپ ذکر فرما رہے ہیں وہ یہ ہے کہ پھر کانسٹیٹیوشن کے تحت اوتھ لینے کے بعد، قسم اٹھانے کے بعد، انہوں نے پھر PCO کی قسم اٹھائی. اور جب PCO کی قسم اٹھا لی وہ سیکنڈری حیثیت کر گئی کہ کوئی بھی PCO کی خلاف ورزی نہیں کرے گا. پھر ہم نے دیکھا کہ جوڈیشل مرڈر کے ذریعے ذوالفقار علی بھٹو کو یہاں سے فارغ کیا گیا، ایلیمنیٹ کیا گیا، اور پھر چل جو آج تک چلتا آیا. ہاں، لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ جب ہم نے ریسٹوریشن آف جوڈیشری کی موومنٹ چلائی ہے اور اس کے بعد آئین میں ترمیم آ گئی ہے، وہ آرٹیکل 6 میں اب یہ کہا گیا ہے کہ کوئی بھی جج اب کسی بھی انکانسٹیٹیوشنل ایکٹ کو ویلیڈیٹ نہیں کرے گا. اگر کوئی شخص بھی کرے گا تو وہ ابیٹمنٹ میں اسی طرح مجرم ہوگا جس طرح کا مجرم اس کے اندر وہ جو کرنے والا ہے، جو اوریجنل ہے، ایبروگیشن کر رہا ہے. تو لہٰذا اب ہم بجا طور پر سمجھتے ہیں کہ اب کی جوڈیشری کو اوتھ اور اس قسم کا پاس رکھنا چاہیے، اور اگر کوئی ان کے اوپر پریشر ہے یا کوئی چیز ہے تو اس کو وہ نہ ایکسیپٹ کرے. اسی طرح ایک اور بات اگر آپ دیکھیں گے، قاسم سوری والے کیس میں جب ان کی رولنگ آئی تھی تو دونوں چیزیں اکٹھے کر کے کورٹ نے فیصلہ کیا. ایک تھی پروسیڈنگز سو موٹو، دوسری تھی سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی پٹیشن. دونوں کو کلب کر کے پھر تمام پارٹیز کو سن کے اور انہوں نے اس رولنگ کو سیٹیسفائیڈ کیا، بحال کیا، اور جو اس دوران ریزولوشن آف اسمبلی تھی اس کو بھی ختم کیا. اس لیے کہ جس کی بنیاد یا فاؤنڈیشن اگر غلط ہو تو عمارت اگر اس کے اوپر بن بھی جائے تو وہ سسٹین نہیں کر سکتی. یہی وہ نقطہ ہے جو میں اٹھانا چاہ رہی تھی کہ اگر پروونشل اسمبلیز کی ڈیسولوشن بھی نل اینڈ وائڈ قرار دے دی جاتی ہے تو پھر تو معاملہ ہی چینج ہو جائے گا نا. نہیں، لیکن اس کیس میں تھوڑا مختلف ہے، چونکہ اس کیس میں اس لیے مختلف ہے کہ وہاں آئین یہ کہتا ہے کہ اگر کسی کے خلاف نو کانفیڈنس موشن پینڈنگ ہو تو جب تک وہ قانون کے مطابق آئین کے مطابق فائنل نہ ہو جائے تو اسمبلی ریزالو نہیں ہو سکتی. اس میں قاسم سوری صاحب نے ایک شارٹ نوٹس کے وداؤٹ اس کا ووٹنگ کرائے اس ریزولوشن کے اوپر، انہوں نے وہ نو کانفیڈنس موشن کو سیٹسفائیڈ کر دیا. لیکن پنجاب میں تو یہ پرابلم بھی ہے نا کہ پنجاب میں غریدہ میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں. جی افتخار صاحب. غریدہ یہ جو دوست فرما رہے ہیں، کیا اس وائلیشن پر قاسم سوری اسپیکر اور تمام متعلقہ افراد پر آرٹیکل 6(3) کا اطلاق نہیں ہوتا تھا؟ سر وہ تو فیڈرل گورنمنٹ کا پھر کام ہے نا. میں جواب دوں. پہلی بات تو یہ ہے کہ اس لیے نہیں ہوتا کہ ایک ہے انکانسٹیٹیوشنل ایکٹ کرنا، ایک ہے کانسٹیٹیوشن کو ایبروگیٹ کرنا، سسپینڈ کرنا اور سبورٹ کرنا. یہ دو الگ الگ چیزیں ہیں. It does not amount to subversion and suspension of the constitution. کیونکہ اس لیے ایک ون آف دی ممبر نے اس میں ایک آبزرویشن ضرور دی تھی، ون آف دی ممبر مظہر میاں خیل صاحب نے، بٹ کہ وہ منارٹی ویو تھا. اس میں انہوں نے کہا تھا کہ کیبنٹ یا جو نیشنل اسمبلی ہے وہ اس پہ دیکھ لے، لیکن جو میجارٹی ویو تھا انہوں نے. اور سملرلی آپ اگر دیکھیں گے تو جو دوست محمد مزاری والی رولنگ آئی تھی ایگزیکٹ انہی فائنڈنگز کے ساتھ اس کو سیٹیسفائیڈ کیا سیم بینچ نے جس طرح فائنڈنگ سیٹیسفائیڈ کی تھی قاسم سوری والی. افتخار صاحب آپ کی بات ہو گئی. میں تو حیران ہوں، قاسم سوری کو بچانے کے لیے قانون اور ہے،
यहाँ पे कोई कानून और है और कहते हैं कि हिंदुस्तान का कानून नहीं कोर्ट करना। सारा दिन कनाडा के आइन और कनाडा के कवानीन तो ज़ेर बहस आ रहे हैं सुप्रीम कोर्ट में। राजा खालिद साहब, मैं चाहूंगी आप इसको एड्रेस करें। इब्राहिम साहब भी मुस्कुरा रहे हैं इसके ऊपर। एक मैं माजरत के साथ अपने मोहतरम भाई शुएब शाहीन के साथ इख्तलाफ करूंगा। अच्छा, कि एब्रोगेशन कासिम सूरी ने अनकॉन्स्टिट्यूशनल एक्ट किया, जिस तरह इनका फरमाना है कि अनकॉन्स्टिट्यूशनल एक्ट था, वो एब्रोगेशन नहीं थी, सबवर्जन नहीं था। ठीक है, जो हाई ट्रीजन की डेफिनेशन है। ठीक है, मेरे ज़ाती राय में मेरा जो हम्बल व्यू है वो सबवर्जन था। जब आइन की एक्सप्रेस प्रोविजन को आप साइड पे रखते हुए आइन से बगावत करते हुए उससे मगायर चलते हैं तो सबवर्जन की यही डेफिनेशन है, आइन से बगावत। तो उसमें आइन से बगावत हुई थी, सबवर्ट किया गया था, लिहाजा कासिम सूरी वो हाई ट्रीजन उनके खिलाफ लगना चाहिए था, जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट के एक फाजिल मेंबर की इस पे ऑब्जर्वेशन भी आई। दूसरी बात जो है कि इलेक्शन डिले के हवाले से पाकिस्तान में इससे पहले भी एक नज़ीर मौजूद है कि जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की असैसिनेशन हुई, उसका वो इलेक्शन भी डिले हुआ था। ठीक है, 2002 इब्राहिम खान साहब तो उसको भी चैलेंज कर रहे हैं ना, वो कह रहे हैं कि इस किस्म के गैर कानूनी काम होते रहे हैं पाकिस्तान में। वो गैर कानूनी काम कतन नहीं था। और अब यानी मुझे बता दें कि अगर इलेक्शन टाइम पे नहीं होता, सपोज टाइम मतलब 90 डेज के अंदर, 90 डेज के अंदर नहीं होता, उसके पेनल कॉन्सिक्वेंसेस क्या है? उसका आर्टिकल है 254 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान। वो ये कहता है कि फेलियर टू कंप्लाई with requirement as to time does not render an act invalid। कि अगर टाइम के अंदर कोई काम नहीं होगा तो बाद में होने वाला काम वो इनवैलिड नहीं होगा, उसे किसी इस बुनियाद पे आप रद्द नहीं कर सकते। तो ये भी डिबेट में आएगा अभी सुप्रीम कोर्ट में कि अगर 90 डेज में इलेक्शन नहीं होते। जी जी, ये तो फिर ऑलरेडी आया है। अच्छा, कासिम सूरी वाला केस है, उसके अंदर लिखा हुआ है, उसका पैरा 46 है जिसके अंदर लिखा हुआ है उसके लिए कॉन्स्टिट्यूशनल रीजंस होनी चाहिए कि क्यों आपने 90 डेज में नहीं कराया। वेरी इंटरेस्टिंग। तो इसलिए इट इज नॉट सिंपल कि आप 90 डेज के अंदर कहें कि हम नहीं कराते। कॉन्स्टिट्यूशनल रीजंस क्रिएट करके बताएं कि क्यों नहीं कराया। आप चीजें नहीं दे रहे, आप काम करने वाले आदमी को टूल्स अगर फराम नहीं करेंगे और वो इलेक्शन नहीं करा सकता तो रीजनिंग तो है। यही पॉइंट है इफ्तिखार साहब, यही पॉइंट है। आ रही हूँ आपकी तरफ। राजा एक बात में इफ्तिखार साहब ने जो बात कही, गुजरात का हवाला दिया, वहाँ पे असेंबली के इलेक्शन नहीं हो सके टाइम पे। अब देखिए पाकिस्तान में इस तरह की प्रोपोजिशन वो पहली दफा आई है। ठीक है, कि जनरल की अब प्रेसिडेंट साहब ने बड़ा अजीब व गरीब और मज़ीका खेज़ उनका वो ऑर्डर है जो उन्होंने जारी किया जी, कि उसकी डेट फिक्स फरमाई। उसमें वो सेक्शन 57(1) का हवाला देते हैं इलेक्शन एक्ट 2017 का। वो क्या है कि द प्रेसिडेंट शैल अनाउंस द डेट और डेट्स ऑफ द जनरल इलेक्शन विद द कंसल्टेशन ऑफ द कमीशन। इसमें कतन कंसल्टेशन नहीं हुई और मैंडेटरी थी कंसल्टेशन। ठीक हो गया। नहीं सर, वहाँ प्रेसिडेंट ने बुलाया था इलेक्शन कमीशन को, इलेक्शन कमीशन ने इनकार किया कंसल्टेशन से। उन्होंने कहा कि हम नहीं जाएंगे। जी सर, मैं आज क्योंकि प्राइम मिनिस्टर का भी रोल कंसल्टेशन में कोई है या नहीं है? राइट, राना मकबूल साहब क्विकली, देन आफ्टर गो टू इब्राहिम खान। मैं अर्ज करना चाहता हूँ, जो खालिद महमूद साहब बात ठीक कर रहे हैं, जो 57(1) में तो कंसल्टेशन इज मैंडेटरी, ये तो आर्बिट्रेरी फैसला किया है और कॉन्स्टिट्यूशनल फैसला नहीं है उनका। और सबसे बड़ी बात आगे जाए 58(1) में जो सब सेक्शन है, उसमें क्या कहता है कि इलेक्शन कमीशन जो है अपनी डिस्क्रेशन में इस सारे के सारे शेड्यूल को पोस्टपोन कर सकता है, इलेक्शन को पोस्टपोन कर सकता है। ऑफ कोर्स इलेक्शन कमीशन हैज टू गिव द रीजंस। तो जो 58 सब सेक्शन 1 क्यों नहीं पढ़ते हैं साहब? उसमें ये पावर हासिल है इलेक्शन कमीशन को। इफ इलेक्शन कमीशन डज हैव जेन्युइन जस्टिफिकेशंस टू डिले द आप इलेक्शन एक्ट की जिक्र कर रहे हैं, इलेक्शन एक्ट 2017 का जिक्र कर रहे हैं राना मकबूल साहब? हाँ जी हाँ बिल्कुल, आप देख लें जरा 58 में पढ़ के जरा देख लें। ठीक है, तो इसलिए ये इसमें रिगमरोल में पढ़ने की यानी कि आप पैसे, आपकी गवर्नमेंट पैसे नहीं देगी, आपकी गवर्नमेंट सिक्योरिटी नहीं देगी, वो कॉन्स्टिट्यूशनल रीजन हो सकती है। जी जी बिल्कुल हो सकती है, क्योंकि हालात अगर नहीं है, प्रोप्राइटी यही मांगती है कि ये क्या है कि जी आप इलेक्शन कराएं फिर 3 महीने बाद फिर कराएं। क्या आपको क्या मजाक बनाना चाहते हैं? आपके पास कितने पैसे हैं? ये क्या कमोशन है? पहले तो उन्होंने जलसे जुलूस किए और सारा कमोशन में रखा, फिर ये कर दिया, फिर कहा जी हम तो
اڑا دیں گے اسلام آباد کو, اور پھر یہ ہم آرمی چیف کو ٹیک اوور نہیں کرنے دیں گے, اور پھر یہ کریں گے, پھر ہم نے آ کے کر لیا جی ہم اسمبلی ڈیزالو کریں گے. خدا کے لیے کوئی نظام کو چلنے دو. یہ لیگیلٹی اس طرح کی ٹیکنیکلٹیز کے اوپر آپ اگر چلیں گے تو کیسے کام چلے گا؟ افتخار صاحب کچھ کمنٹ کرنا چاہتے ہیں, دیکھنا پڑے گا آپ کا کوئک کمنٹ دیں ابراہیم خان صاحب. صاحب سے غریدہ ایک ضرور ریکویسٹ کروں گا, یہ بڑے قابل آدمی ہیں, خدا کے لیے وہاں جا کے سپریم کورٹ میں ایک اور پٹیشن ڈالیں کہ سینئر موسٹ ججوں کو بھی شامل کریں اس میں. اس کا جو ہے نا جی وہ ایمبینس ہی خراب ہو گیا ہے اس وجہ سے. ٹھیک ہے, اس پہ شعیب شاہین صاحب ایک پٹیشن یہ بھی آپ لے جائیں رانا مقبول صاحب کی فرمائش پہ. ٹھیک ہے, پروگرام میں ڈیبیٹ ابھی کنٹینیوڈ ہے, بہت مزیدار, بہت لرننگ قسم کی ڈیبیٹ اس وقت چل رہی ہے. لیٹس ٹیک اے شارٹ کوئک بریک, پھر واپس آتے ہیں جی. جی ویلکم بیک آفٹر دی بریک. افتخار صاحب کوئک کمنٹ دین آف گو ٹو ابراہیم خان صاحب. کمنٹ نہیں, دو سوال. کیا اس سارے معاملے میں صدر پاکستان کو آئینی طور پہ پرائم منسٹر سے مشاورت کرنے کا کہا گیا ہے؟ آئین میں یہ نہیں کہا گیا, نمبر 1. اچھا, نمبر 2, کیا آپ نے 4 دفعہ بات کی ہے رانا مقبول سے کہ آپ یہ نہیں دے رہے, تو کیا اس میں آرو رانا مقبول نے دینے ہیں؟ یہ بھی میرا سوال ہے, باقی آپ فیصلہ کر دیں. چلیے یہ دونوں سوال آپ کے بڑے خطرناک ہیں, خاص طور پہ دوسرا تو شعیب شاہین صاحب کے حوالے کریں گے. بٹ ابراہیم خان صاحب, رانا مقبول صاحب بتا رہے ہیں کہ الیکشن ایکٹ میں یہ پروویژن بھی موجود ہے کہ کانسٹیٹیوشنل ریزنز دے کے الیکشن ڈیلے کا شکار کروائے جا سکتے ہیں. مجھے ایک بڑا خوبصورت سا آج یہ مجھے لگ رہا ہے کہ ہم ایک پیرالل جو ہے نا جی اپنا ایک کوڈ بنا کے اور اس میں ہم یہ بحث کرا رہے ہیں. ماشاءاللہ 3-4 تو وکلا صاحبان ہیں. سر یہ 5 رکنی ہیں, یہ 9 رکنی نہیں ہیں, اور اس میں کسی پہ کوئی اعتراض بھی نہیں ہے. جب کسی کی باری آتی ہے بات کرنے کی تو افتخار صاحب جو ہے اس میں ڈیفینیٹلی وہ اپنا حصہ ڈال دیتے ہیں. وہ افتخار صاحب اس بینچ کے چیف جسٹس ہیں, آج کی ڈیبیٹ کے چیف جسٹس, تو میرے خیال میں زیادہ اسموتھلی چیزیں ایزیلی انڈرسٹینڈیبل ہو جائیں گی سب لوگوں کو. ابراہیم صاحب جی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں, میں اگین آئی ریپیٹ مائی سیلف کہ جب ایک چیز سب جوڈس ہو گئی ہے تو لیٹ دا ججز آف دا سپریم کورٹ ڈیسائیڈ دس. ہماری اپنی اپنی اوپینین ہو سکتی ہے اور اپنے اپنے مفادات کے مطابق ہو سکتی ہے. ان کے سامنے قانون ہونا ہے اور قانون کو دیکھ کے انہوں نے اپنا ورڈکٹ دینا ہے اور وہ فائنل ہوگا. ایک دوسرا, اب جو ایکسکیوزز رانا صاحب دے رہے تھے کہ جی ہم نے جو ہے ڈریگ آن کرنے کی کوشش کی, کبھی یہ کیا کبھی وہ کیا. ہمارے دور میں بھی آپ لوگوں نے مہنگائی کے خلاف مارچ کیے اور مولانا صاحب کتنے دن بیٹھے رہے. ہم نے تو کسی پہ کوئی اگریشن نہیں کیا, ہم نے تو کسی کو اٹھا کے وہ جو ہے جیلوں میں نیکڈ وہ اس پہ جو ہے وہ انلیگل وہ اس نے نہیں رکھا. کوئی شریف آدمی نہیں چھوڑا, ہر کو بند کیا ہے. دیکھیں ہم نے تو ہم نے یہ ساری چیزیں نہیں ہیں نا جی, جن لوگوں کو پکڑا گیا ہے. اب گملہ ٹوٹتا ہے تو اس سے بھی 780 لگا دی جاتی ہے. قانون کا مذاق اڑایا جا رہا ہے, اور اتنی فاشسٹ گورنمنٹ میرے خیال میں پاکستان کی ہسٹری میں پہلے کبھی نہیں آئی. 25 تو کسی کو نہیں بولے گا. ہمیں ایسے محسوس ہو رہا تھا سر بات صرف سننے دیجیے. 25 مئی کو ایسے لگ رہا تھا کہ ہم کوئی آکوپائڈ کشمیر میں ہیں اور انڈین فورسز ہمارے پہ اٹیک کر رہی ہیں. ایسے نہیں ہوتا. آپ نے جتنی مرضی ایجیٹیشن کر دی, ہم نے آپ کو کہا آپ کا حق ہے, اور پیسفل ایجیٹیشن کے لیے ہمیں بھی اجازت ہونی چاہیے جس کی کہ اجازت نہیں دی جا رہی. اور جس کے لیے اب ہم یہ جیل بھرو, وہ بھی پرامن اپنی تحریک جو ہے جیل بھرو تحریک جو ہے وہ ہم اس لیے کر رہے ہیں. ہاں لیکن خان صاحب تو ضمانت لے کے زمان پارک میں بیٹھے ہیں نا. ابراہیم خان صاحب تو ضمانت لے کے زمان پارک میں بیٹھے ہیں. وہ ایک ڈیفرنٹ کیس میں ضمانت لے کے بیٹھے ہوئے ہیں, اور وہ کیس بھی ایسا ہے کہ جس میں خان صاحب وہاں پہ الیکشن کمیشن کے سامنے موجود ہی نہیں ہے. اور لگایا کون سا سیکشن؟ جیل بھرنے کے لیے کوئی جیل بھرو تحریک کے لیے کوئی کیس تو نہیں دیکھا جاتا نا کہ جی اس کیس میں نہیں میں جیل بھروں گا, اس کیس میں جیل بھروں گا. جیل بھرنی ہے تو خان صاحب تو پہلے سب سے پہلے خان صاحب کو جانا چاہیے تھا. 2 پوائنٹس پہ جیل بھر رہے ہیں. دیکھیں 2 پوائنٹس پہ جیل بھر رہے ہیں. نمبر 1 جیلیں بھری نہیں ابھی تک سر, ابھی بھری نہیں ہے جیلیں سر جا رہا ہے. اور دوسرا جو فائنینشیل پوزیشن ملک کی اس وقت جو ہے اکانومی کی حالت ہو گئی ہے, عام آدمی کے لیے 2 وقت کی روٹی جو ہے مشکل ہو گئی ہے.
हम ये बात उसके आपकी लिए दुरुस्त जो है ये सारी एफर्ट कर रहे हैं और पीसफुल है, इसमें कोई किसी किस्म की जो है हम मैं एक बात कहूंगा, कोई तोड़ फोड़ या इकोनॉमी की सिचुएशन पे बिल्कुल मैं आपके साथ हूँ, बहुत बुरी सूरत हाल है गवर्नेंस की, इकोनॉमी की, मैं आपके साथ उसको एक्सरसाइज कर रहे हैं। बिल्कुल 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 फाइन पॉइंट है। मैं एक बात गरीजा में एक पॉइंट कहना चाहता हूँ। इफ्तिखार साहब अगेन, इफ्तिखार साहब मैं एक पॉइंट कहना चाहता हूँ। ये जो दोस्त हैं जो पीटीआई के, जिन्होंने मुझे मुखातब करके कहा कि मैं बिला वजह मदाखलत कर रहा हूँ, मुझे मदाखलत करने का कोई शौक नहीं। मैंने जो पॉइंट रेज किए हैं वो लॉ के पॉइंट हैं, कानून के पॉइंट हैं। मैंने कहा कि अपनी टर्न पे आप बात करें तो ज्यादा इब्राहिम खान सब सिर्फ इतना कहते हैं कि अपनी अपनी टर्न पे हम सब बात कर लें, कोई बात नहीं। मेरी बात सुने, मुझे लेट मी फिनिश इट। मैं इस आइन के साथ हूँ, इसकी सुपरमेसी के साथ हूँ, इसके लिए मैंने लड़ाई की है, ठीक है, मैं इसके साथ रहूंगा। राइट राजा खालिद साहब, आप कुछ कमेंट करना चाहते हैं? देन शोएब शाहीन साहब आपकी तरफ। एक बात तो मैं थोड़ी सी तस्दीक करना चाह रहा था कि जिस तरह उन्होंने फरमाया राना मकबूल साहब ने कि एक जस्टिस मुनीर थे जिन्होंने मौलवी तमीज़ुद्दीन केस का फैसला किया, उन्हीं जस्टिस मुनीर साहब ने 56 के आइन के बाद 200 केस का फैसला किया था, और दोनों केसेस में जो डाइसेंटिंग नोट आया था वो सिर्फ जस्टिस कार्नेलियस का था। कार्नेलियस फिर तारीख के अंदर ज़िंदा है और हमेशा ज़िंदा रहेंगे। जस्टिस मुनीर लीगल फ्रेटर्निटी में उनके लिए जो सोच है या जो ज़बान इस्तेमाल की जाती है या जिस तरह से मथून ठहरे, वो भी तारीख का हिस्सा है। एक और बात कि ये एक यूनिक किस्म की प्रोपोजिशन है जो सुप्रीम कोर्ट के सामने है जी। तो उसमें जब पाकिस्तान में कोई लॉ इस पर डिवेल्प नहीं हुआ, कोई इससे पहले रूलिंग नहीं है, तो फिर पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट्स वो फॉरेन जुरिस्डिक्शन की मदद लेती हैं और किसी बाहर की रियासत का जो कानून है या इंटरप्रिटेशन है किसी सुप्रीम कोर्ट की, तो उसकी रोशनी में उससे मदद लेते हुए, जैसे ब्लैक लॉ डिक्शनरी का भी हवाला दिया गया, डिक्शनरी का भी हवाला, तो उस रूलिंग की बुनियाद पे फिर वो फैसले करती हैं। लिहाजा ये कहना और ये मुनासिब नहीं कि पाकिस्तान का आइन और इंडियन आइन जो है वो टोटली डिफरेंट है। अच्छा, आपने एग्री करते हैं? वो वफाकी आइन जो इंडियन आइन है वो भी वफाकी और पार्लिमानी सबर देता है, पार्लिमानी जमहूरियत का, इलेक्शंस का। वहाँ भी प्रेसिडेंट है जो पावरलेस है, फिगर हेड है। यहाँ प्राइम मिनिस्टर, पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, फेडरेशन है उधर भी। लिहाजा काफी हद तक हमारा मुमासिलत है। वेरी इंटरेस्टिंग डिबेट। जब ये पोलर ऑपोजिट ओपिनियंस आते हैं तो यहीं से डिबेट आगे बढ़ाने का मौका मिलता है। शोएब शाहीन साहब, अब आपका वेरी लर्नड इस पे एनालिसिस चाहिए। 2-3 चीज़ें, सीनियर मोस्ट जजेस जस्टिस काजी फाइज ईसा, जस्टिस तारिक मसूद की एक्सक्लूजन, क्या इसका मीनिंग जाता है? जस्टिस मज़ाहिर के खिलाफ रेफरेंस अगेन, और दूसरा ये कि केयर टेकर सेटअप का एक विजडम है कि वो मैनिपुलेट ना करवाए जा सके इलेक्शन। अगर पंजाब या केपी में किसी भी रेगुलर सियासी जमात की हुकूमत आ जाती है और कौमी असम्बली के इलेक्शन बाद में होते हैं, तो फिर जो पंजाब और केपी में इलेक्शंस होंगे कौमी असम्बली के, क्या वो मुनीवर नहीं होंगे? हो नहीं सकते। देखिए, पहली बात तो यह है कि आइन ने इन सारी चीज़ों का हल बताया है। आइन और क़ानून के तहत और सुप्रीम कोर्ट रूल्स के तहत चीफ जस्टिस का डिस्क्रिप्शन है कि वो जिसको चाहे बेंच का हिस्सा बनाए। ये अलग बात है कि हम बार एसोसिएशन और बार काउंसिल का तालबा रहा है कि आप कुछ रूल्स ऐसे अमेंड कर लें, सुप्रीम कोर्ट खुद, क्योंकि सारे जजेस बैठ के ये रूल्स अमेंड कर सकते हैं, उसमें अमेंड कर लें कि जब कोई कॉन्स्टिट्यूशन पटिशन इंपॉर्टेंट आए तो पहले 4, पहले 5, पहले 7, पहले 8, पहले 9 ये रूल्स होने चाहिए। लेकिन ये रूल्स अभी तक अमेंड नहीं हुए, तो लिहाजा ये आज तक डिस्क्रिप्शन है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की कि वो अपनी मर्जी का बेंच बनाते हैं। इसी तरह चीफ जस्टिस ऑफ द कंसर्न हाई कोर्ट का जब होता है उनके पास भी बेंच आता है, जब केस आता है तो वो भी अपनी मर्जी का बेंच बनाते हैं। इसलिए तो आइन और क़ानून के तहत और रूल्स के तहत जो कुछ लिखा हुआ है उसको हम अभी कुछ नहीं कर रहे, बहरहाल ना करें। लेकिन मेरा कहने का मतलब है, सर एक सेकंड मैं सर ये बातों का जवाब दे दूँ फिर आपको तरफ आता हूँ सर। इसलिए इस वक्त जो रूल्स हैं, इस वक्त जो लॉ है, इस वक्त जो आइन है, ये दिस इज द डिस्क्रिप्शन ऑफ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान। उन्होंने ज़्यादातर सीनियर मोस्ट, देखिए फिर एक और बात भी होती है, ये बेंचेस की कॉन्स्टिट्यूशन डिस्क्रिप्शन ऑफ द सुप्रीम कोर्ट के जज के इसलिए भी होती है चीफ जस्टिस की कि हर केस की नेचर अलग होती है। मसलन एक एक्सपर्ट है क्रिमिनल लॉ का, उसके पास क्रिमिनल लॉ के केसेस भेजे जाते हैं। कुछ एक्सपर्ट होते हैं कॉन्स्टिट्यूशन लॉ के, क्योंकि नीचे से जो जजेस आते हैं वो बहुत सारे जजेस बड़े काबिल और वो कॉन्स्टिट्यूशन लॉ के ऊपर करते हैं, तो कॉन्स्टिट्यूशन पटिशन जब आती है तो वो उनको साथ रख लेते हैं। तो इसलिए बाज़ औक़ात वो चीफ जस्टिस वो इस तरह अपनी मर्जी का बेंच बनाते हैं। अब हम आते हैं इस बात की तरफ
کہ کیا پریزیڈنٹ آف پاکستان کی کنسلٹیشن کی اس میں ضرورت تھی یا نہیں تھی. 4 یا 5 چیزیں ایسی ہیں جہاں کنسلٹیشن کی ضرورت نہیں ہوتی. مثلاً 57(1) دس از دی ڈسکریشن آف دی پریزیڈنٹ آف پاکستان, ایبسولوٹ ڈسکریشن, اس پہ کنسلٹیشن نہیں ہوئی. کیونکہ اس وقت تک عام طور پر ایسا ہوتا ہے کہ نیشنل اسمبلی بھی ڈیزالو ہو چکی ہوتی ہے, کیونکہ اس وقت کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہوتا ہے جس کو کوئی اختیار نہیں ہوتا ایز سچ سوائے صرف امپورٹنٹ ڈے ٹو ڈے افیئر چلانے کی. اس لیے یہ ایبسولوٹ پاور ہے. صرف یہی نہیں, آرٹیکل 58 اگر آپ پڑھ لیں اس میں بھی اگر کسی کو بھی اعتماد کا ووٹ نہ ملے تو پھر وہ ڈیزالو کر سکتے ہیں اسمبلی, اس کے لیے بھی ایڈوائس کی ضرورت نہیں. اسی طرح گورنمنٹ سروس میں BPS 20 اینڈ ابو کے جو آفیسرز ہوتے ہیں ان کی کمپیٹنٹ اتھارٹی ہے پرائم منسٹر, اس کی اپیلیٹ اتھارٹی بنتی ہے پریزیڈنٹ آف پاکستان, وہ بھی اپنی ڈسکریشن پاور ایکسرسائز کرتا ہے. اور اسی طرح ایک ریپرزنٹیشن آتی ہے وفاقی متسب کے آرڈر کے خلاف, اس میں بھی اس کی ڈسکریشنری پاورز ہوتی ہے وداؤٹ کنسلٹیشن آف دی میرے پاس پرائم منسٹر آف پاکستان. پروگرام کا ٹائم زیادہ ہوتا ہے, پروگرام کا ٹائم بالکل ختم ہو گیا, لیکن اتنی زبردست ڈیبیٹ نہ صرف لیگل بلکہ پولیٹیکل اینگلز کے حوالے سے بھی اور انالیسز افتخار احمد صاحب نے بھی پیش کیا. اب یہ سارا کیس چلے گا ڈے ٹو ڈے بیسس پہ سپریم کورٹ کے اندر, وہاں سے بھی بہت کچھ سیکھنے کا سمجھنے کا موقع ملے گا. سو انشاءاللہ I'll see you at 8 o'clock on Monday. اللہ حافظ.